بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الناس, آپ کہہ دیجئے کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ میں آتا ہوں. ملک الناس, لوگوں کے مالک کی. الہ الناس, لوگوں کے معبود کی پناہ میں. من شر الوسواس الخناس, وسوسہ ڈالنے والے, پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے. الذی یوسوس فی صدور الناس, جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنة والناس, خواہ وہ جن میں سے ہو یا انسان میں سے.